حق سبن جو پیر آچو سبحان اللہ انا ہی اگال بودی دانا بھیج دستگی لنا رو بودا جو خیض جے درگاہ جو پیو تو وڈ جے قیامت تائیں لکھیں گروڑے ولی اتھیویا ان دروازے تائیں خیض جے درگاہ جو پیو تو وڈ جے قیامت تائیں لکھیں گروڑے ولی اتھیویا ان دروازے تائیں شاہن کا بھی آہے آلہ ہن جے در جو فقیر ہی مہجو حتو مچے کنے تو بھیج دستگیر ہی مہجو پیروا حق ہی مہجو پیروا حق سبن جو پیروا اے تو جو مہجو ہی تو تہامی جیلانیا ہر دم ادا ہن لفظ تے غور کرے بھیج دستگیر نار بدا جو تو جو مہجو ہی تو تہامی جیلانیا ہر دم غوث دنیا میں بیا بھی گھنا پر ہیا غوث اعظم ہاتھ مچے کر جو بھیج دستگیر غوث دنیا میں بیا بھی گھنا پر ہیا غوث اعظم حسنی حسینی آل علی کل ولین جو و امیر ہی مہجو پیر و چک حق ہی مہجو پیر و حق سبن جو پیر و آلہ جانتا جو بھیج دستگیر اللہ جب دستگیر نہ پٹائیں تو وہ پادر رکھائیں دو شاعر لکھے دو عبد قادر جیلانی کے گھٹ ود جو گالائے ہنوں سوری رب حالت تو کرے جو سبحان اللہ عبد قادر جیلانی کے گھٹ ود جو گالائے تو اڑی حکم اللہ جے ساسی خارس تے کے تپائے اڑی حکم اللہ جے ساتھی خارس تے کے ورائے تو نمازو اند تے کے جیسی روز نجار چیر ہی مجھو پیر واچ حق ہی مجھو پیر وا حق سبن جو پیر وا آیا خادم ہن جے در جو یار فکر کو نہ ہے غوس جے در جی دی دو غلامی نثار قدر پیو آہے خادم ہن جے در جو یار فکر گونا ہے غوث جے در جی دی دو غلامی نثار قبر پیو آہے نبی سنے جو فیض و اقصا ہے مولا علی جو وزیر ہی مہجو پیر وا چو حق ہی مہجو پیر وا حق سبن جو پیر وا نا جو بھیج دستگیر الحمدللہ انتظار جو گھڑی ختم جن ہستی جو انتظار ہوئے وہ ہستی تو آسان جارو موجود ہے الحمدللہ خطاب لا جواب جلائے عرض رکھ دا سی تو آسان جا رہ بر کامل مرشد لجبار پیر طریقہ رہ بر شریعت پیر سید الحاج سخی محمد سردار علی شاہ جیلا ہاتھ مچے کرے جو بھیج دستگیر مرشد کریم جے دربار میں عرض رکھ دا سی سائن جے حکم مطابق فقم حاکم ملا آچھ رہی ہے دستگیر فقیر اللہ مجھے بھی رجڑوں
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم العميم يا حج جي پرن وٹ يا حج پرن جي پچار انہیں بھی گالن خاندار شلقا دن کرے دیکھے سبحان اللہ مولی مولی اپنوانو سبی سنگ جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سب کو ذکر بلند آواز سے ذکر جان لا الہ الا اللہ بعد مجھے آقا جی دربار میں درود و سلام جو نظرانو دل جے گہرائی سان ان عقیدے سان گنبد خضرا ما تو اسا کے مو دسے تو سنانے تو تو اسا کے درود و سلام خودی کرے جواب عطا فرمائے تو گج کرے بلند ہو سان صلی اللہ علیہ یا اللہ تبارک و تعالی تواسا پہ کرم کیا ہوا رب پاک کا وہ کرم کیا ہوا
جو پانجو محبوب کریم کائنات جو سردار رحمت للعالمین تمام سان موکلے کرے انعام ہی انعام عطا سبحان اللہ رحمت للعالمین جی رحمت جے کرے تمام سان انسانو صورتوں بچو کیڑی نو تمام سان میں خطاؤں گناہگاریوں بدکاریوں ہن پر ان رحمت للعالمین جی رحمت جے کرے صورت نسی مڑ جو سبحان اللہ کیڑو نو رب پاک جو کرم ہے وہ کہیں تے پہ ناز کرے وہ کیسا بھی نسبت رکھے اے سنی ہو تمہاں کے مبارک اللہ تبارک و تعالی تمہاں کے نسبت بھی بھلی دینی ہے پیار بھی محبوب مصطفیٰ سان محبوب جی آل سان رب پاک تمہاں سب کرم ہی کرم کرے ہو وہ کہیں جی آڑ پہ اٹھے وہ کہیں جی آڑ پہ اٹھے وہ پنجتن جی گال کرے رسول اللہ جے صحابہ کے گھٹ وقت جو گل ہے تو بنوز بلیا تو بنوز بلیا اللہ مان اللہ مان وہ صحابہ کی آڑا اٹھی کرے آل رسول کے بلو گل ہے تو بنوز بلیا اے سنیو اللہ تبارک و تعالی تمہاں سا کے سرداری عطا کیا ہے اینو تیرے بابا کرم تمہاں سا کے کہو سرداری عطا کئی نبی جنو تو نبی جو سردار حسن امیر حسین جنو تو جنت کے نوجوان جو سردار امام جی سچی خاتون دینی تو جنت کے نوجوان عورتوں جی سردار حیدر اقرار شیر خدا دینو تو حیدر اقرار شیر خدا ولیان جو سردار ولیان جو ولیان جو اساں حضرت علی کے ولی کرنے منجنا ہوں ولیان جو امام کرنے منجنا ہوں ولایت تا علی جے بچن جے حسن امیر حسین جے شہزادے پیرن جے پیر دستگیر جے قدم آلو ملن دیا انہیں جی تاریخ گواہ ہے شیخ سنان کی یاد کیو شیخ سنان جی تاریخ پانچے مریدن سان کیسا حجت تے ونجے پیو پانچے مریدن سان حجت تے ونجے اتوان سان سان اگے تے پیادہ پند پاوے دا بری بیڑے جو سفر ہو بری ہانے ماشاءاللہ پر شیخ سنان پانچے مریدن سان پاؤں جے زورت غلام دو پیو ونجے اتنی ولایت جو مالک ہو حسن امیر حسین جو شہزادو پیرن جو پیر دستگی قدمی حاض ہی اللہ رقبت کل ولی اللہ اعلان کہو تا شیخ سلطان جے سبنی مریدن گردن جھکائی شیخ سلطان جے تو ہو بھی ولی ماں بھی ولی انا یہ لفظ نکرندا ویا تے شیخ سلطان جے مریدن چیو تے شیخ سلطان غالب حسنی حسینی لالا پیرن جو پیر دستگیر انہیں کہ اللہ جو حکم تھیو اعلان کر قدمی ہاتھ ہی اللہ رقبت کلے اللہ جے ہر ولی دی گردن تے قدم آ تو بھی گردن جھکا انہیں چے ہو بھی ولی ماں بھی ولی تے مریدن چے تے اے شیخ سنانا نہ تو اسا جو مرشد نہ اسا تو جا مرید اے اے سبحان اللہ سبحان اللہ بس چھو تے حیدر دے بچے دے قدم مارو تو گردن نہ جھکائی آ تاریخ گواہ ہے شیخ سنان جی تاریخ کھولے رس تے شیخ سنان جی تاریخ دستگیر جو قدم نہ منے حیدر دے بچے جو قدم نہ منے ان جے چھنگ جے جانوراں جا پر صبح شام تاریخ گواہ ہے سردار علی شاہ عرض کرے کہ حیدر دے بچے جے قدم ہیٹھا ولایت ملے وہ علی ولی نہ ولیان جو امام ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ولیان جو بلند مسلم سبحان اللہ ولایت لکھنے قسم ہے وہ سردار علی شاہ نے بلے ولایت وہ کیڑی ہے جے کہ علی ہی دین دو سبحان اللہ جنے نبی کا بعد میں مرتبہ وہ صحابہ جو ہے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ سردار علی شاہ عرض کرے صحابی رسول حیدر اقرار شیر خدا بھی صحابی رسول امام حسن بھی صحابی رسول امام حسین علی مقام بھی صحابی رسول سبحان اللہ صحابی مرتبہ رب پاک کا بلند کیوں ہے حیدر اقرار شیر خدا کے گھرانے تو اساں کے صحاب صحاب اساں پیار سے کھا رہے ہو سبحان اللہ تو اساں
خوش نصیب آیا ہوں تاں اساں کے حیدر اقرار شیر خدا جی در نصیب سبحان اللہ حیدر اقرار شیر خدا جی پیروی بھی تاں کے نصیب سبحان اللہ تو مجھے محبوب کریم کائنات دے سرور صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ سبحان اللہ تاں اساں کھا پانی نبوت جو اجر نہ گھریو رحمت جو اجر نہ گھریو کریم رحمت للعالم نے فرمایا قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى اللہ رب فرمائے تو منہ بہت فرما تو کو اجر مچو گناہ گناہ تو مجھے یاد سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر قرار شیر خدا جی آل صاحب کا حسن امیر حسین کے مجھے محبوب کریم کائنات کے سردار پاجو بچو سجو سبحان اللہ ادھر قرار شیر خدا آئیں گا ادھر قرار شیر خدا جا پٹ پر قران پاک کا جڑے عیسی نے موبائل تے کہو دا بابر کریم فرمایا تا پاجو پٹ لگے سکیو ما پاجو پٹ لگے سکیا تا پانی عورتن کے سر کے ماں پانی عورتن کے سر کیا تا پانی جانے وچ کے ماں پانی جو بو دعا تھا برو سبحان تو جے ہے حسن امیر حسین جی شہزادہ تو اسا کے پیار سے کھڑے ہو صحابہ سبحان اللہ حیدر قرار بھی پیار سے کھڑے ہو حیدر کے بچن بھی پیار سے کھڑے ہو حسن امیر حسین بھی پیار سے کھڑے ہو حسن امیر حسین بھی بچن بھی تو اسا کے صحابہ سا پیار سے خدا را دے حیدر قرار شریف خدا سان عشق ای محبت پیارا تو خدا را حیدر قرار شریف خدا جے جے سان پیار کیا تو بھی انہیں سان پیار کیا حیدر قرار شریف خدا تو آسا ہے رسول اللہ سان پیار سے کھا دنیا والا حیدر قرار سان پیار کر دے رسول اللہ جی نبوت جو انکار کیا اٹھا تو بنو سبحان اللہ اللہ ادھر قرار شرک خدا ہن دنیا تے اچھا تھا جے جو کعبۃ اللہ استقبال کرے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ علی ادھر قرار شرک خدا ولی تو اسا دے نبی جو استقبال کرے سبحان اللہ اللہ جو گھر ادھر قرار شرک خدا جو استقبال کرے ادھر قرار شرک خدا اکھیو بند کر بولو نا ایکڑو ڈی گزریو پیو ڈی گزریو چون ڈی گزریو مختصر عرض کر رہا ہوں توجہ رہے ہوں اواں جو گھنو ٹائم کو رکھن بس مختصر اواں سجنا یارو تو توجہ رہے تے انشاءاللہ تعالی بنی جہان میں پیڑو پار تھی سبحان اللہ ادھر قرار شیر خدا تری دی مسلسل محبوب کریم کائنات دا سردار باہر نکلا سبحان اللہ تری دی محبوب کریم کائنات دے سردار جڑے مکے پاک میں آیا تا مکے پاک دے پس گردائی میں یہ گال مشہور تھی ہوئی جے جو کعبۃ اللہ جے جو استقبال کرے او اکھن کھڑا پی لا ادھر قرار شیر خدا دے مشہور تھی ہو تے شہزادے کعبۃ اللہ میں تے جاوا پر نہ پی لا سبحان اللہ بس ٹنیاں کا بعد میں کریم رحمت للعالمین شفاعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم آیا ادھر قرار شیر خدا کہ کھڑی کرے مجھے محبوب جی ہنج میں دینو جو تا حیدر قرار شیر خدا اکھیوں کھل کرے رسول اللہ جی چہرے نور جی دیدار کرے حیدر قرار شیر خدا تم آسا کے دسیو تا چاہے کعبۃ اللہ استقبال کرے پر ابو حیدر قرار کلمہ پڑھنا والو انہیں نبی تے ہیں جی علی صاحب پیارا تا تو بھی انہیں کے کلمہ پڑھندو کرو تو حیدر قرار شیر خدا تو اساں کے کلمہ پڑھی دیکھاریو سبحان اللہ کلمہ پڑھی دیکھاریو تب وہ علی صاحب پیارا تا علی جے کلمہ پڑھیا تو وہ پڑھندو کرنا سبحان اللہ واہ حیدر قرار شیر خدا کیڑو کلمہ پڑھیو لا الہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ حسن سرکار حسین پاک سردار علی شاہ دے کرے جے ہیدر صاحب پیارا حسین صاحب پیارا دا انہاں نال کلمہ پڑھن دا کرنا سبحان اللہ ہیدر اقرار شیر خدا تماں اساں کے قران پڑھی دیکھاریو سبحان اللہ ہیدر اقرار شیر خدا اترو دا قران پڑھندا ہا ہر وقت زبان تے قران ہی قران ہو سبحان اللہ جے مر بھی ہیدر اقرار شیر خدا کے دیکھو تو قران زبان تے قران ای مشہور تھی جو حیدر قرار شیر خدا گھوڑے دی ہکڑے رکے میں پیر بھی جندا ہے
قرآن پڑھے ہوا وہ قرآن پڑھن دو کرنے ہوا یہ علی صاحب پیارا یہ دعویٰ ہے تو سردار علی شاہ کچھ بھی نہ چھوڑ دو جی علی صاحب پیارا تو سردار علی شاہ تو کہ التجاہیا کرو تو علی صاحب پیارا تو علی وارو کرمو پڑھن دو علی صاحب پیارا تو علی وارو قرآن جو کو پڑھے ہوا حیدر اقرار شہر خدا وہ قرآن پڑھن دو حیدر اقرار شہر خدا توجہ ہے ٹے پہری نماز قضا تھی قریب رحمت علی اللہ نے فرمایا اے علی جی قربان ونجا ہنج وچا ما کریم چایا تو تو جی ہنج میں ماں نبین جو سردار آرامی تھیا اے در اقرار شرک خدا ہنج بچھائی کریم رحمت علی اللہ العالمین آرامی تھیا سبحان اللہ محبوب کریم تری پری نماز پڑھیا ہے در اقرار شرک خدا تری پری نماز نہ پڑھیا سجدہ ہندو ویو مغربی اذان ایندی وئی اللہ اکبر کریم رحمت للعالمین جی جو مجا پیرا دوستو حیدر کران جی نماز قضا تھی سجدہ ہندو وئی حیدر کران شیر خدا جی اکھر میں پانی ایندو وئی محبوب کریم کیوں کھولی دا میا علی چھتو رائی حیدر کران شیر خدا جی کرن تو قربان ونیا مجا محبوب ساری زندگی تکبیر اولا تکبیر اولا سبحان اللہ نماز کو پڑھنے سے مبدی کرے تکبیر چنو ادھر قرار شیخ خدا فرمایا تھا اوہ تکبیر کدی ما علی قضا نہ کیا سبحان اللہ سبحان اللہ واہ سبحان اللہ واہ سبحان اللہ سردار علی شاہ کرے تری پہری نماز قضا تھی عرض کی قربان ونیا روانے جے کرے تو تتو جڑو آقا حیدر اقرار جڑو نوکر ہوجے نماز قضا او کریم کرم تھے تا قیامت تائیں دنیا وارن کے خبر پوے تا حیدر اقرار نماز کھا پرے نہ ہے جب علی سا پیار کرے وہ پنج وقت نماز پڑے تے پھری نماز کریم رحمت للعالمین فرمایا بس کرم متین دو ویو محبوبان جی آنگر جو اشارو لکھا لسل جو واپس دو ورندو اللہ اکبر مجھے محبوب جا پروانو تے پھری نماز حیدر اقرار شر خدا پڑیا پرانے تو فیصلو کر کہ حیدر اقرار شر خدا سا پیارا تپو تے پھری بھی نماز پڑھندو کر صلی اللہ علیہ شاہد کرے حیدر قرار شیر خدا صاحب پیارا تھا کو حیدر قرار شیر خدا کلمہ ان کو پڑھے ہوا تو بھی کلمہ کو پڑھ دو حیدر قرار شیر خدا جے نبی صاحب پیار کہے ہوا انہیں نبی سے کہ کتاب جو وہ ملے ہوا قرآن پاک علی انہیں صاحب پیار کہے ہوا تو تم بھی انہیں صاحب پیار کہے ہوا خدا رہا صاحب آئے کرام صاحب دکھتے پر رکھا جیسا علی پیار کرے حیدر اقرار شیر خدا تم آسا کہ ابو بکر صدیق سا پیار کرے دیکھاریو حضرت عمر فاروق سا پیار کرے دیکھاریو حضرت عثمان غنی سا پیار کرے دیکھاریو حیدر اقرار شیر خدا ان ٹرن یاران سا بس پیار کہو اترو پیار کہو جو پانچے پٹرن کے نالا رکھیا مو کتاب لکھو شجرہ آل حیدر اقرار شیر خدا دعا کرتا انشاءاللہ تعالی انہیں جو بات انہیں سجرہ انہوں لکھا پہ وقتے انشاءاللہ تعالی دعا کرتا نصیب تھے حضرت ابو بکر صدیق حیدر اقرار شیر خدا جو چھا تھے حضرت عمر فاروق چھا تھے حضرت عثمان غنی چھا تھے پانا میں جو بات عزیز غنی ہکڑو ہی گھرن ہوا جو کو تمہاں ساکے صحابہ تو حیدر اقرار کو شیر خدا کو پرے کئے ہوئے دو علی تو انہوں سے پیار کر دو سبحان اللہ پانچے بچن دے حیدر اقرار شیر خدا انٹرنی یاران جا نالا رکھن دو حیدر اقرار شیر خدا جن یہ پوچھا نماز پڑے کیونکہ جا پھر یہ کتاب میں صحابہ کا دزاد ابو بکر صدیق کے پوچھا حیدر اقرار شیر خدا نماز پڑے کتاب میں موجود ہے سبحان اللہ یہ کہ حوالے کی ضرورت ہے حاضر ہیں یہ حیدر اقرار شیر خدا جے کہ امام بنا ہے اتما سامنے کے گاڑی میں اللہ مان اللہ مان حیدر اقرار شیر خدا جی گھر والی اماں بی بی سچی خاتون
جنہیں ظاہری دنیا چھڑی تے بسیت نہیں تے حیدر اقرار شیر خدا غیر محرم مونجو جنازو نہ دسے حیدر اقرار شیر خدا رات دے ٹائم اما بی بی سچی خاتون جو جنازو پڑھایا ہوا مزار مبارک پر جن جڑا تماسا کے غلط ظاہر نہ ہوا جاتے آخری آرام گاہ اما بی بی سچی خاتون جو ہوا وہ حضرت عثمان غنی جی خرید کے لشیا سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب کریم کہنا کہ سردار صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا گزر تھے یہودی تے پنجا جانور بدھو محبوب کریم فرمایا تو اے عثمان جی قربان ہویا فلانی جائے جے کہے یہودی فلانو جانور بدھو ابو بکر علی پسند آئی سبحان اللہ حضرت عثمان غنی کو رکھے برائیں انہیں چاہے مجھے وکڑنی نہ ہے انہیں جس کیڑی بھی حالت میں جتنا پیسہ چوے ماں تو کھیل دیا زبان ماں لفظ کر پر ایا شے مجھے کھپے تو مجھے آقا کے پسند آئی آئی کریم رحمت اللہ علیہ وسلم فرمائے چاہے وہ مجھے مروع جگہ تو کہ جائے پسند آئی ماں عثمان غنی خرید کرے تجھے دربار میں پیش کرے دیکھو آخری آرام کا اما بی بی سچی خاتون حیدر اقرار شیر خدا جی گھرواری حسنین کریمین جی اما محبوبن کریمن کائنہ جی سردار جی یعنی آخری آرام کا جعفر پیارا حیدر اقرار شیر خدا جی آخری آرام کا امام حسن سرکار جی آخری جائے آرام کا دیکھو حضرت عثمان غنی جی خرید کے جگہ ہے توجہ ہے حیدر اقرار شیر خدا اما بی بی سچی خاتون جو جنازہ پہ ہوا حضرت ابو بکر صدیق بھی موجود تھا حضرت عمر فاروق بھی موجود تھا حضرت عثمان غنی بھی موجود تھا امام حسن سرکار بھی موجود تھا امام حسین علی مقام بھی موجود تھا حیدر اقرار شیر خدا بھی موجود تھا حیدر اقرار شیر خدا اٹے وٹھی کرے حضرت ابو بکر صدیق کے چمبے کا وٹھی کرے عرض کرے تو قربان ونجا ہے ابو بکر صدیق کو یہ حیدر اقرار نماز پڑھائے تھی نہ تھے سکے قیامت تائیں دنیا والا مثال وٹھا ابو بکر صدیق جو جنازہ پڑھا جنازو پڑھائے حیدر اقرار شیر خدا بھی پوچھا بھی ہے حضرت امام حسن سرکار بھی ہے امام حسین علی مقام بھی ہے قیامت تے دنیا والا مثال وٹھن تے جیکا حیدر اقرار شیر خدا جنازو پڑھائے ان ابو بکر صدیق جو مقام چھا ہوندا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ابو بکر صدیق صاحب حضرت عمر فاروق صاحب توجہ ہے حیدر اقرار شیر خدا پانچی نیانی جکے دے حسن میر حسین بھی ہمشیرہ جیسا رشتوں سے حضرت عمر فاروق صاحب شیعہ کتب میں بھی ثابت ہے کتاب اور موجود ہے حضرت عمر فاروق کی گارنٹی ہے حیدر اقرار شیر خدا جی نیانے کی حیدر اقرار شیر خدا پانی نیانی دی تو فیصلو کر تو انہیں جو مقام چاہوں گا سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں سبحان اللہ سائیں خدارا ان ٹرن یاران سان بغض نہ رکھ ان ٹرن یاران کو پرے نہ کی چوتا حیدر اقرار شیر خدا تماں سان کے پیار کرے دکھاریو رشتو رکھی دکھاریو تماں ان ٹرن یاران سان پیار کیا دو تہاں بھی ان سان پیار کیا ابو بکر صدیق کا پر کہے ویندو حیدر قرار فرماتا جی ابو علی سان پیار آتا ماں پانچے پتر تے نالو رکھا تو ابو بکر صدیق جو ابو بکر بن علی ماں حیدر قرار شیر خدا حضرت عمر فاروق سان پیار کر دے تو آگے پر تجھے بچے عمر بن علی تے نالو رکھی کرے دے کھایا تو تمہاں بھی عمر بن علی سان پیار کندا کہو حضرت عثمان غنی جے نالے سا حیدر قرار شیر خدا نالا رکھی کرے عثمان بن علی تمہاں سا کے سبق لنو تمو علی جو عثمان غنی سا پیارا تمہاں بھی حیدر قرار شیر خدا جے بچے عثمان بن علی سا پیار کندے ان صحابہ سا پیار کرو تو جب وہ ان ٹرن یارن سا پیار کندو علی جو ان سا پیارا جن جو علی
سان پیار ان جو بیڑو ہی پار ان سان بیڑو ہی پار خدا را علی جے سان پیار کیو تو بھی ان سان پیار کر سبحان اللہ مجھے علی کلمے سان پیار کرے چیل بن سے پانا سیانا ہو جے ہیرے قرار شیر خدا قران سان پیار کرے کہ قران صحیح سا ہے اللہ اکبر ادھر اقرار شیر خدا نماز صاحب پیار کرے چی بس حسین جی تعریف کرے نماز معاف سجو کٹنب رسول اللہ جی دین جی کرے ادھر اقرار شیر خدا جی بچے حسین کوائے چلے دین سکھانا جی کرے تو قرآن بھی معاف دیو کلموں بھی معاف دیو نماز بھی معاف دیو یہ کیڑو پیارا یہ کیڑو عشق علی سان پیار آ تو علی جو کلمو پڑھیو وہ پڑھو سبحان اللہ علی جو قران پڑھیو تو وہ قران پڑھ اے درے قرار شیر خدا تما سا کے قران پڑھی دیکھاریو میں تما سا کے دسے بس اے درے قرار شیر خدا چپرن زبردستی بس خاموش کرائی ہے ہن علی جو پانجے رسول اللہ دے دین تے خاموش رہے تے باقی کیڑو بجو علی جو خاموشی کرے رسول اللہ دے دین کے غلط استعمال کرے وجے تب تو کے غیرت آئے علی کی غیرت کانے جی تو فیصلو کہو علی حیدر قرار شرف خدا جڑا گھر غیرت مند کوئی ہے انہوں نے جے گھرانہ جڑا غیرت مند ہے کلا ہے وہ جی افسوس ہے جبران حیدر قرار شیر خدا خاموش رہا حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں حضرت عمر فاروق کے دور میں حضرت عثمان غنی کے دور میں وہ تو حیدر قرار شیر خدا جو پانچوں دور تھا آئے ہو وہ حیدر قرار شیر خدا کے کہیں جبران زبردستی وہ انہیں وہ ثابت ہو حیدر قرار شیر خدا پانچے دور میں بھی وہی قرآن پڑھے ہو وہی کلمہ پڑھے ہو وہی نماز پڑھی حیدر قرار شیر خدا حضرت ابو بکر صدیق صاحب بھی گڈ ہو حضرت عمر فاروق صاحب بھی گڈ ہو حضرت عثمان غنی صاحب بھی گڈ ہو جے تو اسا ائی چوندا سی حیدر قرار شیر خدا جبرن خاموش رہو تو حیدر قرار شیر خدا جے کہ نماز پڑھو سبحان اللہ ویڑی باج تو جی محبت علی اساں علی اساں ایڑی محبت کہ حیدر قرار شیر خدا جی سجی نماز لڑے چھے وہ سرداراں دی شاگرد مجبور ان چوندو وہ تو جو علی ا اساں جو علی تے حیدر قرار شیر خدا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ شیر خدا ہے خدا جو شیر ہے او حق تھا دنیا اک پاسے تھی ونجے تھی ونجے جان ونجے تے ونجے تما اساں کے حیدر قرار شیر خدا دے بچے حسین علی مقام بدھایو تے مجھے نام رسول اللہ دے دین دے خاطر ماں بچہ کوہائے کرے تا کے بدھایاں تو تے ماں پانجا بچہ رسول اللہ دے دین تے کوہایا حیدر قرار شیر خدا یہ بچن کی غیرت ہے حیدر قرار شیر خدا خاموش رہا افسوس سا صد افسوس سا وہ ایو علی سا پیار نہ ہے وہ سردار علی شاہ کرے جی علی سا پیار آ تو حیدر قرار شیر خدا سا پیار کر حیدر جی سا پیار کرے وا تو تو بھی انہاں سا پیار سبحان اللہ حیدر قرار شیر خدا جا 18 شاہ دا گھنا جی جی وہ سردار علی شاہ کرے جی 12 امام تھی سدن تھا باران سان گد 13 امام تھی سگے تو امام کمین تھی سگے تو کو سردار علی شاہ دے کرے تے یار گال بز تے کو حیدر قرار شیر خدا جا سب بچا سا جا امام ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سید جے کنے پے سید حسن بن حسین سبحان انبیاء الوی ارنا شاہ دا ارنا شاہ دا کیوں ایک بڑی بات اچھی تھی کتابوں میں ارشاد دا ارنا سردار علی شاہ کا ایک حضرت عمر بن علی عثمان بن علی حضرت عباس کا سگا بھارن ایک ماما سردار علی شاہ کرے تو ابو بکر بن علی عمر بن علی عثمان بن علی تاریخ گواہ ہے یہ بھی پانچ بھا حسین تا کربلا میں شہید تھے ہیں سبحان اللہ کہاں کربلا میں شہید تھے بلند ہو سبحان اللہ انہوں نے بھی تاریخ بیان کرنا
حسین علی مقام جی تعریف کرے تھو حیدر قرار شیر خدا جا شہزادہ مختلف روایتوں اچن تھو کن میں پنجابی اچے تو کن میں چھپی اچے تو کن میں ستر عمر بن علی جی تاریخ جگہ ہے میدان جنگ میں رتی ملے سر انور میں ملے دی تاریخ یعنی اٹھ شہزادہ حیدر قرار شیر بدایا کربلا میں شہید تھے امام حسین جی تعریف کرے تو تا ابو بکر بن علی جی بھی تعریف کندو کر انہیں بھی پانجے بھا حسین کا سر کٹایا ہوا رسول اجے دین دے خاطر عمر بن علی بھی سر کٹایا انہیں جی بھی تعریف کندو کر انہیں جی بھی شہادت گائیں دو کر عثمان بن علی انہیں بھی پانجے بھا حسین کا سر کٹایا ہوا رسول اجے دین دا سر کٹائے کرے تماسا کے سبق لو تہدر قرار شیر خدا جا شہزادہ سر کٹائے کرے تماں کے دیکھا رہو تا اسا دین کو پرے نہ ہو قران اسا سا ہے اسا قران اسا ہے سبحان اللہ او جے سردار علی شاہ عرض کرے تا جو کو ابو بکر بن علی کے نہ منے عمر بن علی کے نہ منے عثمان بن علی کے نہ منے ابو بکر بن حسن کے نہ منے عمر بن حسن کے نہ منے عثمان بن حسن کے نہ منے چوتا حیدر قرار شیر خدا جی پگدار بچے ابو بکر جو امام حسن سرکار جا شہزادہ ابو بکر بن حسن عمر بن حسن عثمان یہ بھی تری شہزادہ کربلا میں شہید تھے عثمان بن حسن کی تاریخ جگہ ہے ہکڑی روایت ملے تھی پانچ حیاتی میں فوت ہوا بی روایت ملے تو وہ بھی کربلا کے میدان میں حسین صاحب پانچ چاچے کا سر کٹایا ہوا سردار علی شاہ عرض کرے جے حسین سے پیار کرے تو امام حسن سرکار کی شہادت مانیا انہیں جی بھی تعریف کندو کر سبحان اللہ انہیں سے بھی پیار کندو کر حسن سرکار پگدار بچو ہوا حسن سرکار دے اولاد کے دے گاریوں بڑی دعویٰ کرے محبت جی سردار علی شاہ عرض کرے اے سنی تو کہ مبارکہ حیدر قرار شیر خدا سا بھی پیار حیدر جے سب بچن سا بھی پیار ابو بکر بن علی سا بھی پیار کندو عمر بن علی سا بھی پیار کندو عثمان بن علی سا بھی پیار کندو حسنین کریمین سا بھی پیار کندو حسنین کریمین جے جے سا پیار کیو اے سنی تو بھی ان سا پیار کندو شیر خدا جیسا پیار کیو پانچ نبی سا پیار کیو تو اسا بھی نبی سا پیار کندا ہو ادھر اقرار قران سا پیار کیو تو اسا سنی بھی قران سا پیار کندا ہو ادھر اقرار شیر خدا نماز سا پیار کیو تو اسا بھی نماز سا پیار کندا ہو ادھر اقرار شیر خدا تن یارن سا پیار کیو تو اسا بھی تن یارن سا پیار کندا ادھر قرار شیر خدا تواں سان کے پیار بھی سکھاریو ادب بھی سکھاریو تے متا او ابو بکر صدیق کے تواں کے چوی تو گار دیجو متا کو تواں کے چوی تو حضرت عمر فاروق کے گار دے متا کو تو کے تو عثمان غنی کے گار کرے ماں علی ان ٹرن یارن جا بچن تے نالا رکھاندو تے مو علی جو ٹرن یارن سان پیار ا علی سان جے جو پیار ا ان ٹرن یارن سان پیار سبحان اللہ توجہ رہے مو چوندو ہاں حیدر قرار شیر خدا پانچ پٹن تے ٹن یارن جا نالا رکھا چو چو تو یہ قائرہ بھی مقصد سا ہے ہر شیر دنیا میں مقصد سا ہے پر حیدر قرار شیر خدا ابو بکر بن علی عمر بن علی عثمان بن علی نالا رکھا چو چھا دے کرے چھا مقصد ہے سردار علی شاہ عرض کرے تے مقصد یہ ہوا تے جے کو ابو بکر بن ابو بکر حضرت ابو بکر صدیق سان حضرت عمر فاروق سان حضرت عثمان غنی سان جے کو بغض رکھ دو چھا رکھ دو چھا رکھ دو جی اللہ تبارک و تعالی سب کا پیریا پیریا انہاں کو کلمہ کھس چھدی واہ واہ سبحان اللہ انہاں کے کلمہ نصیب بلند ہو سب کلمہ نصیب اللہ تبارک و تعالی قرآن کو پرے کر جے قرآن بھی انہاں کو رب پاک سے چلی جے کو حضرت ابو بکر صدیق نام بکر کے حضرت عمر فاروق صاحب بکر ہے سبحان غنی صاحب بکر کے اللہ تبارک و تعالی انہاں کو قرآن بلند ہو سکتا چاہے حافظ قرآن
شبينا ہی حافظ جو کو روزانو قرآن پاک جو ختم پڑے چھا یاد قرآن پاک جو روزانو ختم پڑے صرف ان ٹرن یاران سان بغض رکھن والے ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی جي بغض رکھن والے سان گڏ ويهن ويهن جي ڪري ڳالهائڻ جي ڪري کچہری جي ڪري اللہ تبارک و تعالیٰ نے شبیر ۽ حافظ کي قرآن قص ڇڏي ڏنو اللہ اکبر اللہ نے لن چیلنج سردار علی شاہ ڪري تو جو ابو بکر صدیق سان بغض رکھندو حضرت عمر فاروق سان حضرت عثمان غنی سان اللہ تبارک و تعالیٰ کو نماز قص ڇڏي ڏنو تمام سان مسلمانن جي ڪهڙي شيءُ کلمہ قرآن نماز ہاڻي ٽن يارن سان بغض رکي جي ٽي شيءُ هيون جي ٽي شيءُ هيون تو سردار علي شاه عرض ڪري ته حيدر اقرار شير خدا ان ٽن يارن جا پنهنجي پٽ تي نالا رکيا ته جيڪو ان ٽن يارن سان پيار ڪندو حيدر اقرار سان جيڪو پيار ڪندو علي جي ٽن بچن سان پيار ڪندو ابو بکر بن علي عمر بن علي عثمان بن علي سان جيڪو ان علي جي بچن سان پيار ڪندو ڪو ان ٽن يارن سان پيار ڪندو جيڪو ان ٽن يارن سان پيار ڪندو الله ان کي علي جو در بي نصيب ڪندو کلمو بي نصيب رب ان کے کلمہ بھی نصیب کندو رب ان کے نماز بھی نصیب کندو رب ان کے قرآن بھی نصیب کندو وہ حیدر قرار شہر خدا جی شہزادے پگدار بچے امام حسن تے یہ ماتا چھونیا ہاں سبحان اللہ اگر تو اسا وٹ چھائے تے بھا جو دادو ہوندو تے پانجے وری بھا جے پتر پانجے رکھندا ہے نالو جی گھر میں جو نالو رکھندا ہو سوٹر ماسا دا نالو ہو جے رکھندا ہو نالو پر بھائرن دی موجودگی میں امام حسن دا نالو رکھیا سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے کتاب شدر ہے آلی حیدر اقرار لکھی ہوا تا علی حیدر اقرار شیر بزار پندران کتاب من فکر جعفری جی کتاب میں ثابت کیا پندران کتاب میں کتاب امور سب موجود ہیں تا حیدر اقرار شیر بزار پانے پتران تے نالا رکھیا ہے ابو بکر بن علی عمر بن علی عثمان بن علی پندران کتاب میں یاران کتاب میں امام حسن سرکار پانے پتران تے نالا رکھیا ابو بکر بن حسن عمر بن حسن حسن عثمان بن حسن کوئی بھی ٹری شہزادہ کربلا میں شہید تھے ہیں حیدر قرار شیر خدا جا شہزادہ حسن امیر حسین جا شہزادہ کربلا میں شہید تھیا کہ حسین سا پیارا تھا علی جے بن بچے نا پیار سنا واہ سردار علی شاہ دے گل بدھ کہ حیدر قرار شیر خدا جیسا پیار کیو اللہ لیلا نے سردار علی شاہ چیلنج جو کرے تے جے کو علی تما سا کے پیار سکھایو ابو بکر صدیق سا حضرت عمر فاروق سا حضرت عثمان غنی سا ہنے توجہ تے جے کو انہ ٹن یارن سا پیار کندو علی سا بھی پیار کندو جے علی سا پیار کندو تے علی دے ٹن بچن نا پیار کندو ابو بکر بن علی عمر بن علی عثمان بن علی ہنے توجہ اے سردار علی شاہ دے کرے تے جے کو انہ ٹن شہزادن سا پیار نہ کندو تے او گھنن شہر کو پرے ہوندو کلمہ قرآن نماز کرے توجہ سردار علی شاہ عرض کرے پوری روئی زمین کے اندر جے نے ٹن یارن سان ابو بکر صدیق سان بغض حضرت عمر فاروق حضرت عثمان غنی سان بغض رکھندڑا سردار علی شاہ علل اعلان چیلنج کرے پوری دنیا کے اندر انہن میں ایکڑو حافظ قرآن دے کرے چور دی سزا سردار علی شاہ پوری دنیا کے اندر پوری دنیا کے اندر اہل توجہ رہے ابو بکر بن علی عمر بن علی عثمان بن علی ابو بکر بن حسن عمر بن حسن عثمان بن حسن انہن سان جو کو پیار نہ کندو توری انہن کے ابو بکر صدیق سان پیار نصیب نہ تھیندو عمر فاروق سان پیار نصیب نہ تھیندو عثمان غنی سان پیار نصیب نہ تھیندو انہیں توجہ سردار علی شاہ علل اعلان چیلنج تو کرے ان ٹن یاران سان جو کو بغض رکھے چھا گالایو ویا بھی گالایو ان ٹن یاران سان فقیر بھی رو ٹن یاران سان گالایو ٹن یاران سان بغض رکھے اللہ تبارک و تعالی ان کھا حیدر قرار شیر خدا جی محبت کھسے چھڑیندو ان کے ادب علی جو نصیب دعویٰ کتنی بھی کرے کتنی بھی چاند ساری جی دعویٰ کرے پانچ بچن قربان کرنے کی دعویٰ کرے پر
سردار علی شاہ عرض کر علی جو ادب کالا ہو علی جو ہاں سردار علی شاہ جو تو اسا کے بنا دینا تے تا علی دا پیار نہ کندا ہو اسا تو کے بتایا تے علی سا اڑو پیار کرنا ہوں جو بنا وجو جی علی جو لالو نہ کرنا ہو ہاں فیصلو تو کر دادا بابا رو کیرا سب سردار علی شاہ کر ہے گل بدھ متا کو تو چے تے سردار علی شاہ تا کے چئیو تو سہی جو کو تن یاراں سان پیار کر دو علی جو ان کے ادب نصیب نہ تھیندو او سردار علی شاہ کر گل بدھ سردار علی شاہ زبانی گل تو چیلنج جو کرے سبحان اللہ پوری دنیا دے اندر کو ثابت کرے دیکھارے جے تن یاراں سان بگزا ان کے رب پاک علی سان سبحان اللہ پیار نصیب ہی نہ تھیندو چاہے دعویٰ کیڑی بھی کرے اللہ تبارک و تعالی ان کے علی جو بے ادب کرے چلی جائے واہ وہ علی جو بے ادب علی جو بے ادب ہاں اے کرو جو فیصلو تو کر جے علی سے محبت جی دعویٰ ہے علی سے پیار جی دعویٰ ہے ادھر اقرار جی کھے خدا سے جان ساری جی دعویٰ ہے ادھر اقرار جی بچن سے جان ساری جی دعویٰ ہے ہاں فیصلو تو کر جو علی سے پیار کرے ائی چوے تے قبر وارے دے متھا نالو لکھو علی اصغر علی اکبر علی حسن حسین علی رضا محمد رضا فاطمہ ہانے تو فیصلو کر ہانے جو کو چوے تے ان لفظ ان نالے تے لت دیو تے قبر وارے کے جنت ملدی ہانے فیصلو تو کر ایو ادب وارو یا بے ادب قبر وار کے جنت ملدی ہن تو فیصلو کر جو علی دے نالے تے لتا دے حسین دے نالے تے لتا دے حسن دے نالے تے لتا دے ہن خدا کے حاضر ناظر سمجھ کر تو فیصلو کر تے انہاں جو ایمان بچو جی سردار علی شاہ دے کرے اے زبانی گل نہ ہے اے دنیا دا انسان سردار علی شاہ تو کے بدھائے جے حیدر اقرار شیر خدا سا پیار تو کرے تے حیدر جیسا پیار کیوا تو بھی انہاں سا پیار کر اللہ تبارک و تعالی تو کہ حیدر جو پیار ہے حیدر دے بچن جو تے پیار تو کہ دیندو پر حیدر دے بچن بچن دے نوکر جو بھی پیار تو کرے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حیدر اقرار شیر خدا سا محبت کر تے حیدر اقرار شیر خدا دی آل سان بھی محبت کر حیدر اقرار شیر خدا دی آل سان محبت ہے تو حیدر اقرار شیر خدا جے جے سا پیار کیوا تو بھی پیار کر سبحان اللہ ادھر قرار شیر خدا اما بی بی سچی خاتون نے جو کو جنازو پڑھائے تے تو سا کے وری انہاں دے لگاریو سے کری انہاں تو بنو سوجا امام حسین علی مقام جے کو نکاح پڑھائے واہ حضرت ابوبکر صدیق کا انہاں کے دنیا والا تو سا کے وری بک سے کرے ہوئے خدا را حسین علی مقام جو تو سا کے پیار سکھارے ہوا حسین علی مقام جو تو سا کے رسول اللہ دے دین سکھارے ہوا تمام بتایا حسین علی مقام نے کربلا کے میدان میں ویو تو چھاجی کرے ہوئے یزید پلیت سا ہتھ میں ہتھ نہ دینو بیعت چھو نہ کری حسین علی مقام تو یزید پلیت ہو یزید بلند ہو سا کہتا ہے کیا سکے تو کیا لائے ہو یزید بلند ہو سا پلیت چھاجے کرے پلیت بنے حکومت ملن سائیں شراب عام کرے زنا عام نماز کے والے پڑھے کیوں نہ چھڑے حسین علی مقام فرمایا تو یزید پلیتا حسین پاک حسین علی مقام جو حتی یہ پلیتا یہ تمہیں نہ کرنے میں دو تو ہاں تو فیصلو کر حسین علی مقام یزید جی بیعت چھو نہ کئی بے نمازی ہو نشائی ہو شرابی ہو زانی ہو تو ہاں تو فیصلو کر جے تو جو حسین سان پیار آ تے حسین دی پیروی کر حسین تے پنج وقت نماز پڑھی سبحان اللہ
حسين علي مقام کربلا جي ميدان ۾ توهان سان کي قرآن پڙهي ڏيکاريو توهان سان کي ته تو روز اللہ اجکل طاقت جو خاتا پيش ڪري توهان کي ڏيکاري ٿو وڃي اسان کي اڙي اها پيروي ته يزيد ڪيا تون ڇو ٿو ڪري کي عورت جي پسي منظر کي جو نالو رکي سردار جي توهان کي سوال ٿو ڪري توهان اسان جو کنهن به گھر جي ڀاتي کنهن به عورت جو پسے منظر نالو کھے تو یہ فلانی یا فلانے جی گھر والی یا فلانے جی دھیا غیرت ایندی کون جے کہ ایندی وہ بلا ہے ایندی غیرت تو اساں کے غیرت اچے دی جے جے کرے غیرت ملیا انہاں کی غیرت کرے انہاں دے پاکاں دا نالا کہ عورت رکھی کرے پسے منظر دیکھار بوتا کھائے کرے وہ ایسا کے دیکھار تو یہ فلانی بی بیا ہی رو نہیں بیو افسوس سا یہ تو جو آلے رسول سا پیارا یہ تو کم یزید ان کے لو حسین دے جہاں سا کے قرآن پڑھی دیکھا رہے ہو حسین علی مقام ہک کے شہزاد دے جی شہادت نہ بعد میں حسین علی مقام جو خطبہ پڑھی درس حسین علی مقام یزید کے ہر خطبے میں ہر شہزادے نے شہادت کے بعد میں یزید کے یہ چلو رہے ہو اے یزیدیو بے نمازی نشائی جو پاسو چھڑے حسین جی دربار میں اچو حسین جی رسول اللہ جی دین رسول اللہ جی دین تے اچو ماں حسین علی مقام تہاں جی ضمانت کرا دو تہاں تو یہ شہزادن جو خون بھی معاف ہاں تہاں کے رسول اللہ جی دروازے تا ماں تہاں کے جنت ماں حسین تہاں سا وعدہ کھو گیا نانے رسول اللہ جی نماز پڑھو نانے رسول اللہ جو قران پڑھو نانے رسول اللہ جی دین تے ہلو ماں حسین علی مقام تہاں سا وعدہ کھو گیا نانے رسول اللہ تہاں کے جنت وٹھی سبحان اللہ ہر شہزادے دے شہادت کا بعد میں حسین علی مقام یزید ان کے یہ خود بولنا ہو تمام سب کے دن مالا بس نہیں حسین جو کرنا میں آپ سے نمال اچھا دو بھئی اللہ خدا را حسین علی مقام تمام سا کے لیزے کے قرآن پڑھی دیکھا رہے ہو تجھے حسین سا پیارا تھا یہ قرآن پڑھن دو کر انہیں جو انکار نہ کر چھوٹا انہیں قرآن جو ذمہ مجھے رب کھایا ہوا ایدر اقرار شیر خدا ان رب نو شیر ہے ایتو سا انہاں کی منظور بنا چھنے سے تو سردار علی شاہ کے مجبورن چون ہو یوں پندو وہ حسین تو جو ہوا جو کو مظلوم بنے ہو اسا جو حسین تو بادشاہ ہے چھو تو حسین علی مقام نہ نپڑا میں آتا مو جو مدینے والو سائن چھو مو جو حسین جنت جے نوجوان جو سردار جے مظلوم میں چوے ہا جے مظلوم چوے ہا تے مدینے والو سائیں چے تے مجھ حسین کربلا میں مظلوم بنبو جے حسین علی مقام جلا حیدر کے مظلوم چوے ہا تے حیدر قرار شیر خدا چوے ہا تے مجھ حسین کربلا میں مظلوم بنبو جے ہما بی بی سچی خاتون چوے ہا تے ہما بی بی سچی خاتون چوے ہا تے حسین مظلوم بنبو جے چوے ہا امام حسن سرکار چوے ہا تے حسین کربلا میں مظلوم بنبو سبنی چے مجھ حسین شہید تھی گو سبحان اللہ شہید تھی تو دنیا وارن دے ذہن میں عقل میں دماغ میں گال آئی تو حسین حق تے آ سبحان اللہ حسین حق تے آ اج حسین کے مظلوم چوندا سے تب طرح طرح دا سوال اٹھاندا پہلو سوال کئیو کہ جڑے جنت دے نوجوان دی سرداری ملی جنت ملن کا بعد میں حسین کربلا چھوڑیو جہاد دی ضرورت کیڑی ہی سر کٹان دی ضرورت کیڑی ہی چھو تے تہاں اسا عبادت کردا ہوں اللہ دی ریاست جہاد کر رہا ہوں رب دے خاطر رب راضی تھی کہ جنت دے حسین تے نماز بھی فرض نہ تھی زکات بھی فرض نہ تھی نماز بھی فرض نہ تھی رب پاک اگے میں اعلان کیو تو حسن امیر حسین جنت دے نوجوان جو سردار سبحان اللہ وہ حسین کربلا چھوڑیو جے مظلوم نے چوندا سے طرح طرح دا سوال اٹھدا چھو تو حسین علی مقام دا گڑ اوے بھی تو ہویا نا جے کہ ملکت دے خاطر ویا جے کہ دولت دے خاطر ویا تو حسین علی مقام کی حکومت ملدی کوفے جی اسا اس حکومت جو کا تو مال غنیمت میں اسا بھی جو کا تو مال جو کو ملا تو ملکت ملی حسین علی مقام کے وہ اسا کے بھی جو کا حصہ لینا ہو دو حسین علی مقام نے چے تو جے کے پانے کم کار سا آیو ہاں جی کم کار یعنی تو اسا یہ سردار علی شاہ یہ چے تو جو کو مال ملکت جے کرے ہا تو ان کے اجازت تا بنے
آخری جو جے کہ عاشق ہویا او عاشق قدر رہیا سبحان اللہ پر جے سردار علی یار دے کرے تا حسین علی مکرو دا جے کہ عاشق قدر ہویا تے قدر ہویا باقی یزیدن پلیتن جے کو سردار علی شاہ صاحب دے کرے جے خطوط لکھیا خط لکھیا جے معیار لکھیو تے کہ حسین نہیں تھے تے اسا یزید جی مجبورن بیعت کردا سے او قیامت دے دیہاڑے تجھے ابے تجھے نس رسول اللہ جے آڈو تجھے تاں متھا تائیں تھیندا سے حسین علی مقام توجہ رہے مجھے بہو جا پروانو حسین علی مقام چلے کربلا دے میدان میں اچھی کرے انہاں جا نالا وتا فلانا فلانے جا پتر تو ہے خط نہ لکھیا ہو انہیں میں یہ معیار تو نہ دی ہی حسین بے جو نالو وٹھی فلانا فلانا جا پٹ تو خط نہ لکھیو ہو انہیں میں یہ معیار تو نہ دی ہی تو حسین تو اساں وٹ وچ تب تو تو جی حوالے ہر شب تو جی حوالے یزید جن جڑے کندھ ہٹ کیا تا ہن یزید نے چیو تے تو حسین علی مقام یہ نہ یہ سب یزید جو کا تو پھری پیرن حسین پا کرا وہ یزید چھا کے تو حسین جو آواز کی بند کیا وجے حسین علی مقام جو آواز کی بند کیا وجے وہ یزید نے چیو تو حسین علی مقام جو آواز کی بند کیا وجے کو ان جو نانگارا وجائے ہو چھا وجائے ہو تاریخ سردار علی شاہ زبان نہ ہے وہ نانگارا وجائے گا حسین علی مقام جے ان نانگرن جے آواز میں آواز دب جی ویو حسین علی مقام خاموشی کیا کرے واپس موٹی آیا وہ سردار علی شاہ عرض کرے حسین علی مقام سان پیارا تب حسین پاک قرآن پڑھی دیکھا رہے تو بھی قرآن پڑھن دو گا خدارا حسین جے غم میں یہ نہ ہے تو چول وجائے تو سانگے دیکھا رہے مجھے جو پی مرے تاں بھی یہ کنا گیا حسین مقام قرآن پڑھے تو قرآن پڑھ تو اساں کے جھلیو تے قرآن نہ پڑھ جا محرم بچے قرآن چھڑ دے تو اساں کے رسول اللہ چے جنگی فوجی تھے انہیں جو ٹریڈ یہ کھان پین گھر جو حرام ہوا نلکے جو پانی پین کھان جائز نہ ہے نلکے پانی جائز نہ ہے تو اساں جو نازے جائیں بس حسین دے غم میں چھڈ تھی نہ گئی حسین جیتا پانچ بچا کو آیا انہیں دین کے چھڑے دے یہ حسین کا پیار کرے سکے تو خدا را تو اسا کے پی دی پابندی کرنی ہے انہیں جے گھر میں تو اسا کے باہ نہ ہے بارن اسا پانچ گھروں جو کا پچائے کرے انہیں جے گھر میں جو کا اسا دیو پانی پیے جو انہیں جو کا پنجی فوت کی دیتی پی دی پین جائز نہ ہے تو اسا کا قران پاک جو کا رسول اللہ دے دین کے چھڑے کرے تلو چھڑے چھڑے دو سے ادا جے تڑے تے اسا ایندا ہوں دفنا کرے چا گانا گائی دو جی تنیری نہ چاہیے نو دو لو جائی نو جنے اسا ایندا ہوں واپس موٹی کرے چھا پڑھنا ہوں ادا قران پڑھو کل پڑھو چھا کہنا ہوں ادا جے کہ کل نبی ایندا ہے نا اچھا نہ تو کل پڑھو یہ ہے نا او ایران مکھے تو فیصلہ تو کرے بدھا جے قرآن پاک کل جے فوتری دے 100 مانو اچے ٹرے کل پڑھو ٹرے کل 100 مانو جے گھنا تھا 300 کل ہانے 300 کل پڑھی کرے جے حسین جی دربار میں پیش کیا ہوں سبحان اللہ اے حسین علی مقام جو صدقو وری رب کا ان میت جو جو دفن آیا سے انہی جے لا شفا گراؤں سبحان اللہ چھنی دعا نہ گر جائے بس گر جائیں نہ یعنی تو اسا کے سبق ہو جائے تو جب تو جو رسول اللہ جو قرآن آئے وہ بھی صحیح نہ ہے جب وہ علی پڑھی دیکھا رہے ہو جب علی نماز پڑھی تو اسا کے جب تو یہ صحیح نماز نہ ہے جب تو اسا کے علی حیدر قرآن شرم دا کلمہ پڑھی دیکھا رہے ہو تو وہ جب وہ صحیح نہ ہے رسول اللہ جب کلمہ حیدر قرآن پڑھے ہو جب رسول اللہ صحیح نہ ہے اللہ اکبر وہ تبھی تمہا سا جھوکتا تھا گیا اے علی صاحب پیارا علی صاحب یہ کیڑو پیارا
علی سان پیار آ تا علی کلمے سان پیار کیو تو بھی ان کلمے سان پیار کر سبحان اللہ جتے کلمو پڑھے تو ان نبی سان بھی پیار کر لو کر سبحان اللہ ادھر اقرار شیر خدا تو اسا کے نماز پڑھی دیکھاری جے جے پوچھاں علی نماز پڑھی دیکھاریا تے مو علی نماز پڑھی تھو دیکھاریا امام علی ادھر اقرار انن کے امام بنایا سو سبحان اللہ یزیدی مجن چھو تا جنہیں حسین علی مقام جا 72 تن شہزادہ تا یزیدن جے سپہ سالار 22000 مختلف روایتوں کہ میں بیت دیتے کہ میں باوی ہے 22000 فوج گھنا در جی گھنا در 22000 فوج جو سپہ سالار پانچے مرکز یزیدی کے لکھے تو تا انیا فوج کھپے جی ہانے فیصلو تو کر 72 تن 72 جسم ائی 22000 فوج مانا رکھے تھی نا جی انیا یزیدی چون دا تے یہ 22 تھوڑا ہے نا ہاں یزیدی منن تھا تے متھو جواب ملیو تو ٹھیک تھا دماغ ٹھیک تھا 22000 فوج 72 تن ہن نے جواب دیو تو ما کے خبر نہ ہے چا 72 تن میں جسم میں خون کے جو آ سبحان اللہ سبحان اللہ اے میرے رت متھے کھڑ کے دسے ان 72 میں ہدر اقرار شیر خدا جو خون آ یہ 72 جسم ہو جائے 22000 فوج یزیدی چون انیا فوج کھپے اجو کو مسلمان چوے سے علی سا پیارا پر حسین لٹ جی ویو اور یزیدی چون دا 22000 فوج ان جے اڑو کچھ بھی نہ اے شیر دا بچا ہے یزیدی شیر دے بچو چوے اج محبت دی تالا کنے چوے حسین مظلوم دی حسین کمزور دی حسین افسوس افسوس او مجھے بہو جا قرآن رو مطا بو تہاں کی چوئے تو حسین علی مقام کربلا جی میدان میں پانی بند کرے ویو حسین علی مقام جو جو بہتا کھادو بند کرے ویو او مجھے بہو جا قرآن حسین علی مقام جو تب رب پاک مقام نرالو کہوا حسین علی مقام جی نوکرن جو بھی رب پاک مقام نرالو کہوا حسین علی مقام جی نوکرن جو رب پاک مقام نرالو کہوا جانورن جو بھی مقام نرالو مطا کو تو گچوئے تو حسین علی مقام جو پانی بند تھیو حسین ترپ جی ویو حسین دا بچہ ترپ جی ویا وہ سردار علی شاہ عرض کرے حضرت عباس جو گھوڑو تاریخ کھولے ڈس یہ فرات ندی تے گھوڑو اچھی ونجی تو گھوڑے کے خبر آتا علی جے بچہ پانی نہ پیتو آتا گھوڑو کیا پیئے رتو کہ اللہ تبارک و تعالی نے گھوڑے کھوڑے تے گھوڑے کھوڑے پھسے چلے گھوڑے کے بھی خبر آتا ہے ادھر اقرار شیر خدا جی بچن کے پانی نہ ملیا تو گھوڑے کی کیڑی طاقت پانی پیئے تیرے جانورا تن ڈین جو وجایا لا وہ پانی نہ تو پیئے تو کہ انہیں وہ سبق وٹھن گھرجے ادھر اقرار شیر خدا جی بچن کے پانی کی ضرورت نہ ہے وہ ادھر اقرار شیر خدا جا بچہ تو ساجے نہ پانجا بچہ سر کٹائے کرے رسول اللہ کے دین کے حلی کرے دیکھا رسول اللہ جو دین بھی سچو ہوا رسول اللہ جو قرآن بھی سچو ہوا امام حسین علی مقام پانجو کٹم کوئی کرے پہائے کرے تمہاں کے پوچھے کھا رہا تھو تمہاں حسین علی مقام تمہاں کے مہرہ نہیں چھو رہا تمہاں جے نانے رسول اللہ جو دین بھی سچو قرآن بھی سچو ہوا امام حسین علی مقام تمہاں کے بدھایا تو حسین علی مقام کے جو کہتا پانی جی ضرورت نہ ہے امام نیزے کے حسین قرآن پڑھنی تو لے کھا رہا مطا کو تمہاں کے چوے تو پانی جی ضرورت تھا حسین کے مطا کو چوے تو کھاتے جی ضرورت تھا حسین علی مقام فرمائے تو مجھے جسم جی ضرورت نہ ہے تانے انہیں میں فیصلو تون کر او مجھے بہو جا پروانو نیزے کے قرآن دے ایک روایت میں اچھے تو کہ امام زین العابدین جنہیں زنجیرن میں جھگڑے کرے مدینہ پاک واپس موکلوں تھے مدینہ پاک پہنچا جی جو قریب پہنچا تھے تو شخص
مٹھی پلوٹ کرے چاؤں کرے رڑیوں کرے امام صلی اللہ علیہ وسلم حقور فاتح سائیں امام رسول اللہ تمہاں کے مسلو بڑھائے ہوئے ہو تمہاں تک ظلم ستم کرے ہوئے ہو پانا یہ ٹھیک کو نہیں کرنے ہو اے بد بچہ اساں کے دنیا میں کیرا جو کو مسلو بڑھائے سکے سبحان اللہ کیرا دنیا میں وہ شخص چوے تو تاریخ گواہ ہے وہ شخص چوے تو اے امام صلی اللہ پیر کہ تو کے جسم میں کڑیوں چکڑیا لہن لوہا سنجی کا چکڑیا لہن آنیا مظلوم نچوا تک وہ چھا چوا تاریخ گواہ ہے امام صلی اللہ پیر نہیں ہے انہیں زنجیرن کے ہیئے کرے چوے تو تو انہیں زنجیرن جے کرے مکہ چوے تو تا جو کہتا مظلوم ہے خدا گواہ ہے تاریخ گواہ ہے امام صلی اللہ پیر نہیں ہے بٹھی کرے جو سٹا دنی تا اوہے کڑیوں سڑیوں سڑیوں کی بنی پرے کیلے پانا پرنایا تا ہے زنجیر آسا کے کچھ نہ تھا کرے سگن اساں رسول اللہ جے دین کا پانیو سر چٹائے کرے نانے رسول اللہ جے دین جے خاطر اسے نالے مقام پانجا بچہ کو آئے نانے رسول اللہ جی امت جے نالے جنت خرید کرے دینے تاریخ گواہ ہے جے امام حسین اللہ دین جے جو کہتا سب جن اسا مجھے وٹ دی بہو جا پروانو جے کڑیو ذرے ذرا تھی سدن سیو حسین علی مقام پانی بھرے ہا تو مجھے بہو جا پروانو تاریخ گواہ ہے حسین علی مقام جی شہادت تھا بعد میں آسمان ما جو کو پانی برسات وسی وہ رد ہوا ای زمین مو جو کو پانی تازو نکتو پتھر کھے پے نے لبو ہے پے نے تازو رت تاریخ کھولے رس دی بہو جا پروارو جے کو آسمان حسین دے غم میں رت نہیں سکے تو زمین حسین پاک دے غم میں رت نہیں سکے دی چھائی پانی نہ دین انہاں کے حکم تھے رہو حسین اکڑے بھی شہزادے کے پانی جو ڈھک ملیو یزید اک دیر بچن حسین علی مقام جے فرمایا تو اے زمین خبردار پانی نہ جا اے آسمان پانی نہ جا ان جے کرے تو حسین جے امتحان میں خلل اچھی ویندا سبحان اللہ تاریخ تما گواہ ہے دسو تے جے کو آسمان ما می کریو وا بھت تے لگو بڑا تے لگو کپڑے تے لگو کرندو کری ویو او رت جا داغ نہ رکھا کوئی نشان نہ رکھا سبحان اللہ حسین جے دم میں تہ محرم جی شہادت بعد میں حسین علی مقام جے دم میں جے آسمان رت دے سکے تو زمین رت رہی سکے تھی تب وہ سردار علی شاہ عرض کرے یہ رہیو پانی دے سکن پیا پر حسین علی مقام جی منع کرنے جی باوجود حسین علی مقام جی بہت شہادت کا بعد میں یہ رت دے سکن تھا تو یہ پانی بھی دے سکن تھا حسین علی مقام کربلا میں کھادو طلب کو نہ کہو حسین علی مقام کربلا جی میدان میں نانے رسول اللہ جی امت جلا اللہ تھا جنت خرید کئی تو مجھا مالک اپا جا بچہ کو ہایا تو مجھے رب پاک یہ دربار میں ننجلو شہدہ تو علی اسکر تو آسان کرنے سے علی اسکر حسین کھنی ہوئی یزید اندے انہیں گے چیت تا جہاں ننڈے بارا چھاتے ہوا روکے روکے ہو تھے انہیں جو پانی بند کیوں تو افسوس ہی گالا تو آسان کی غیرت غوارا ہے تو آجے دشمنوں سے حد کر گئے جی تو آسان جی غیرت غوارا نہ تھی کرے تو ستر تن کو ہے چکو پولی ادھر کرا چھپے چھپا دے شہدہ تو چھپے ہوئے حسین پاک ستر شہزادن کے قربانی کا بعد میں ننڈے شہزادن کے حسین پاک ہیں چو تو حسین علی مقام جو عمر صاحب آئے جو کہتا ماں مجھے نانے 72 دفعہ سبحان ربی العلا چیوا ماں پنے نانے رسول اللہ جی دین تا بچہ 72 پائے کرے نانے رسول اللہ جی امت جی جو جنت خرید کرے نالے کرے چلے اللہ جی دربار میں شہزادو بنیا مجھا مالک خالق اے حضرت جڑو دا ہے پتھڑا دے ماں حسین کھڑی آیا مجھا مالک اے شہزادو قبول کر تو مجھے حسین جو وعدہ پورا تھے 72 سبحان اللہ حسین علی مقام پانی وفا وعدے کرنے جلا پانی رنڈا شہزادہ بھی بدرن میں کھڑی کرے قربان اللہ دی راہ میں کیا خدا را حسین دے جلو پور رنڈا حسین علی مقام یزید دے کھڑی آئے رنڈا حسین علی مقام پانی شہزادہ کھڑی آئے مجھے مہو اللہ جی دربار مجھے مال کہے بھی قبول کھوے حسین جی قربانی قبول کھوے وہ مجھے مہو جا پروانو جی حضرت اسماعیل علیہ السلام پانی آبے کے جدہ بات دیر نکر یہ شیطان جو بادہ مردود ہا یہ جو کا بس بھی سادو جی دیر نکر جلدی اللہ جی راہ میں قربان کر تو تجھو خواب سچو سے وہ مجھے مہو جا پروانو جی رب پاک فرمایتا حسین علی مقام کربلا میں شہید تھی تو مجھے محبوب کریم کائنات جی سردار کے رب پاک یہ خوش کبھی بدائی تو مجھے محبوب حسین کربلا میں شہید تھی تو حسین علی مقام جنت جی رجوان جو سردار تو مجھے مہو جا پروانو ترے سردار علی شاہ عرض کرے تو خدا را حسین کے مظلوم نہ چونو کر یہ چونو کر کہ مجھے حسین بادشاہ ہے اللہ کا دعا ہے اللہ تبارک و تعالی مواجد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ